السلام علیکم ناظرین پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے بڑی خبر آ گئی پیٹرول کی قیمت میں اضافہ مکمل ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں مگر اس سے پہلے چینل پر نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا دے تاکہ ہر آنے والی نئی معلومات آپ کو ملتی رہے محترم ناظرین پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے سوشل میڈیا پر ایک خبر گردش کر رہی ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ پیٹرول کی قیمت میں 22 روپئے کا اضافہ کر دیا گیا اور ساتھ ہی ایک نوٹیفیکیشن شیئر کیا جا رہا ہے ناظرین حکام کے مطابق ابھی تک پیٹرول کی قیمت میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا اور نہ ہی نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے پیٹرول کی قیمت میں اضافے کی خبر جھوٹی ہے اور نوٹیفیکیشن بھی جعلی ہے امید ہے ناظرین ہماری یہ معلومات آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی